صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا راستے صاف بتاتے ہیں کہ آ پاتے ہیں راستے صورت بات کی کہ ان کی آمد کے پیامی ہے سبا کے جھونکے یہاں جو آگے آگے احباب بیٹھے ہیں ان کی تو آواز آ رہی ہے سبحان اللہ آپ بھی کہہ رہے ہوں گے لیکن ذرا ایک دفعہ محبت کے ساتھ آوازیں بلند کریے سبحان اللہ ان کی آمد کے پیامی ہے سبا کے جھونکے پھول شاخوں کو ہلاتے ہیں کیا آتے ہیں چاند تاروں میں سوئی رسول اللہ